मिलकर पढ़ेंगे आप हजरात भी। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदल अला हबीबिका खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदल अला हबीबिका खैरिल खल्क़ كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب وباب عجمي. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں. رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته تو لكل هول من الأهوال مقتحم. سلام اس پر کہ جس نے بے
کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں سلام آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلقین.